چچا محترم دیکھیں اس عمر میں بھی ابھی تک مکمل تر و تازہ ہو کے بیٹھے ہیں ایسا لگ رہا ہے نبی کی نعت سن کر ان کے جسم میں اور حرارت پیدا ہو رہی ہے ماشاءاللہ ملاحظہ فرمائیں یہ شعر میں آپ تک بالخصوص پہنچا رہا ہوں توجہ کے ساتھ سنیں اپنی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں اپنا کچھ نہیں سب انہی کا ہے ہمارا کچھ نہیں سب انہی کا ہے ہمارا کچھ نہیں سب انہی کا ہے ہمارا کچھ کچھ نہیں جیت اسی کی ہے وہ ہارا کچھ نہیں سب انہی کا ہے ہمارا کچھ نہیں اور یہ توجہ کے ساتھ ہمارے خاکساران حق یہاں بیٹھے ہیں بہت قیمتی شعر ہے یہ شعر سن کر کے میں پھر کہوں گا کہ اپنے دل میں اسے بسائیں بہت قیمتی شعر ملاحظہ کریں خسارا کچھ نہیں ایسے سودے میں خسارا کچھ نہیں سب انہی کا ہے ہمارا کچھ کچھ نہیں ورنہ قسمت کا ستارہ کچھ نہیں سب انہی کا ہے ہمارا
کچھ